بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو شخص کسی مصیبت میں مبتلا ہو اس کو دیکھ کر یہ دعا پڑھیں، جب کسی دوسرے شخص کو کسی مصیبت یا پریشانی یا برے حال میں دیکھے تو یہ دعا پڑھے، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ ترجمہ، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے اس حال سے بچایا جس میں تجھے مبتلا کیا، اور اس نے اپنی بہت سی مخلوق پر مجھے فضیلت دی۔